السلام علیکم جی. آج لکھے ہیں گئے بچے ہے گئے دونوں جوڑا جی فارسے ماشاءاللہ جی ٹیسٹ فیاد وائٹ لکھے جی ہے گئے جی فارسے دیکھ سکتے ہیں ویڈیو یہ لکھے ہے گئے جی فارسے یہ جوڑا ہے گا فارسے جی فارسے کرنا جی جس پر لوڈ سن رابطہ کرے ماشاءاللہ جی فیاد لکھے اس فیل لگے فار سیل ہے جی دے سکتے ماشاء اللہ کھڑا ہو جاتا یہ جی وائٹ لگے فار سیل ماشاء اللہ جی خوبصورت لگے جی یہ لکے پہ فار سیل ہے ماشاء اللہ وائٹ یہ جی دیکھ سکتے ہیں